إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. وقال الله تعالى: ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. معزز حاضرين، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں، یہ دنیا مسافر خانہ ہے اور ہم سب سفر میں ہیں، سفر کر رہے ہیں. اور جس انسان کے پاس سب سے کم زیادہ راہ، ساز و سامان سب سے کم ہے جس مسافر کے پاس، وہ سب سے زیادہ عقل مند اور دانش مند ہے. اللہ تعالی نے ہمیں جو یہ زندگی دی ہے، اس زندگی کا ایک ایک منٹ، ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ یہ اللہ کی امانت ہے. ہماری زندگی سے ایک لمحہ، ایک سیکنڈ جو مائنس ہو گیا، یہ پوری دنیا اور اس دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے، سب کچھ دے کر کے بھی اسے ہم واپس نہیں لا سکتے. جیسے لیموں کو نچوڑ دیا جائے اور نچوڑے ہوئے لیموں کے رس کو دوبارہ لیموں کے اندر نہیں ڈالا جا سکتا، ایسے ہی ہماری زندگی کا ایک منٹ، ایک سیکنڈ مائنس ہو گیا، نکل گیا ہماری زندگی سے، تو پھر اسے دوبارہ سب کچھ خرچ کرنے کے باوجود بھی اسے اپنی زندگی میں ایڈ نہیں کیا جا سکتا. اور اس زندگی کا ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ، اس کے بارے میں کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر کے ہمیں اس کا حساب دینا ہے. یوم یقوم الناس لرب العالمین،
اے لوگوں تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیا تمہیں اللہ کی ہیبت کا، اللہ کی عظمت کا خوف نہیں ہے؟ جس دن ساری مخلوق اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر کے اللہ کا انتظار کرے گی، اللہ نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ کسی کی طرف التفات نہیں فرمائے گا، کسی سے کلام نہیں کرے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشیر الغفاری سے فرمایا کیف انت صانع، کہ بشیر کل قیامت کے دن تمہارا کیا حال ہوگا، تم اس وقت کیا کرو گے جب تم اللہ کے لیے کھڑے ہو گے، اللہ کا انتظار کرو گے، اللہ نہیں آئے گا، اللہ کسی سے کلام نہیں کرے گا، کیا کرو گے اس وقت؟ کہنے لگے اللہ المستعان، میں تو اللہ تعالی ہی سے مدد طلب کرتا ہوں کہ مجھے وہ اس دن کی قضا سے، گھبراہٹ سے میری حفاظت فرمائے۔ آپ نے فرمایا اذا آویت الى فراشک تعوذ باللہ من کرب یوم القیامہ ومن سوء الحساب، اے بشیر جب تم اپنے بستر پر آؤ تو اللہ تعالی سے قیامت کی تکلیفوں کے بارے میں، قیامت کی سختیوں کے بارے میں تم اللہ تعالی سے پناہ طلب کرو، اس سے مدد کا سوال کرو کہ اے اللہ تو کل قیامت کے دن، قیامت کی تکلیفوں سے اور قیامت کے دن سخت حساب سے میری حفاظت فرما۔ اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے قبل 3 بار یہ دعائیں پڑھا کرتے تھے اللہم قنی عذابک یوم تبعث عبادک، اے اللہ تو مجھے اس دن کے عذاب سے میری حفاظت فرما جس دن تو لوگوں کو، بندوں کو اٹھائے گا، قیامت کے دن میری عذاب سے میری حفاظت فرما۔ یہ رسول اللہ کا حال ہے، آپ کے اگلے پچھلے تمام خطائیں، تمام گناہ معاف ہیں، مگر عالم یہ ہے کہ 3-3 بار رات کو سونے سے پہلے دعا کر رہے ہیں۔ آج ہم دعائیں کرتے ہیں موبائل دیکھ کر کے، سیریل دیکھ کر کے، گانے بجانے دیکھ کر کے سو جاتے ہیں، یہ رسول اللہ کا حال ہے۔ اس دعا کے اندر اللہ کی عظمت اور اللہ کی ہیبت ہے کہ جس دن، جس طرح کسی بڑے انسان کے انتظار میں لوگ کھڑے رہتے ہیں، وہ لیٹ سے آئے، تاخیر سے آئے، مگر پھر بھی انتظار میں کھڑے ہیں، مہان آدمی ہے۔ اللہ ملک الملوک، ملک الاملاک، ساری کائنات اس کے انتظار میں کھڑی ہے، اولین بھی کھڑے ہیں، آخرین بھی کھڑے ہیں، انسان بھی کھڑے ہیں، جنات بھی کھڑے ہیں، ساری کی ساری مخلوق اس کے انتظار میں کھڑی ہے۔ اور 300 سال یوں ہی بیت گئے، اس دن 50,000 سال کا دن ہوگا، 300 سال یوں بیت گئے، کسی کو خبر نہیں ہے، نہ آسمان سے کوئی انکشاف ہو رہا ہے، نہ اللہ رب العالمین کسی سے کلام فرما رہا ہے۔ اے انسانوں، تمہیں اللہ کی عظمت کا خیال نہیں ہے، اللہ کی ہیبت کا خوف تمہارے دلوں کے اندر نہیں ہے۔ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، اے انسان تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ دنیا کی ہر مخلوق اللہ کی عظمت اور اس کی قدر کرتی ہے، یہ نباتات ہو، جمادات ہو، شجر ہو، حجر ہو، پیڑ ہو، پہاڑ ہو، پودے ہو، دنیا کی ہر مخلوق اللہ کو پہچانتی ہے۔ اے انسان تجھے کیا ہو گیا، تو اللہ کو کیوں نہیں پہچانتا؟ ایک ہوتا ہے اللہ کو جاننا، دوسرا ہے پہچاننا، اور تیسرا ہے ماننا۔ پہلے اللہ کو جانو، پھر پہچانو، پھر مانو۔ آج عالم یہ ہے، پیدا ہو گئے، مر گئے، کیوں پیدا ہوئے معلوم نہیں، کیوں مرے معلوم نہیں، دنیا کی ساری چیزیں معلوم ہوتی ہیں، ایک ایک روپیہ کیسے کمایا جاتا ہے سب معلوم ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں، کوئی جانکاری نہیں۔ دنیا کی ہر مخلوق اللہ کو پہچانتی ہے، اور صرف پہچانتی ہی نہیں بلکہ اللہ کی حمد و ثنا، اس کی تسبیح بیان کرتی ہے، آسمان سے آواز آتی ہے، یہ 7 آسمان، ان کے اندر بے شمار، انگنت، لا تعداد فرشتے، فرشتوں کے بوجھ تلے دبے ہیں 7 آسمان، جن کی تعداد اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ما فی السماوات السبع،
موضع اربع اصابع الا وملك جبهته واضع جبهته ساجدا لله. چار انگلی کے برابر بھی ان ساتوں آسمانوں کے درمیان کوئی ایسی جگہ باقی نہیں ہے. چار انگلی کے درمیان, اس چار انگلی کے برابر بھی کوئی ایسی جگہ باقی نہیں ہے جہاں اللہ کے فرشتے اللہ کے سامنے اپنی پیشانیوں کو جھکائے ہوئے نہ. بعض حدیثوں میں ایک بالشت کا تذکرہ ہے کہ ایک بالشت کے برابر بھی ان ساتوں آسمانوں کے درمیان کوئی ایسی جگہ باقی نہیں ہے جہاں اللہ کے فرشتے اللہ کے سامنے اپنی پیشانیوں کو جھکائے ہوئے نہ ہو, سجدہ نہ کر رہے ہو. انسان تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو نے اللہ کی عظمت کو, اللہ کے تقدس کو, اللہ کی حیبت کو, اللہ کی قدر کو تجھے جانا ہی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کو جب سے سور دیا گیا ہے, سور کو تھمایا گیا ہے, تب سے وہ کھڑے ہو کر کے سور کو اپنے منہ میں دبائے ہوئے ہیں اور نگاہیں عرش اللہ کی طرف ہیں, اللہ کے حکم اللہ کے آرڈر کا انتظار کر رہے ہیں. اور ابن حبان کی روایت کے مطابق کہ پلک تک نہیں جھپکتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں پلک جھپکوں اور ادھر اللہ کی طرف سے آرڈر آ جائے, اللہ کا حکم آ جائے, اور ایک لحظہ بھی اللہ کے حکم کی تعمیل میں پلک جھپکنے کے برابر بھی تاخیر ہو جائے. یہ عظمت ہے اللہ رب العالمین کی, یہ قدر ہے اللہ رب العالمین کی, پلک نہیں جھپک رہے اللہ کے حکم کی تعمیل میں. مسلمانوں کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری شریف کی روایت, حضرت عائشہ فرماتی ہے, یا امت محمد لو تعلمون ما اعلم لبقیتم کثیرا لذهبتم قلیلا ولبقیتم کثیرا. اے امت محمد یا کے لوگو, اے میری امت کے بعد میری امت کے لوگوں سنو, جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں اگر تم لوگ دیکھ لیتے ہیں, جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم لوگ جان لیتے, لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا, تمہاری ہنسیاں بند ہو جاتی. جو کچھ بیتنے والا ہے, جو کچھ ہونے والا ہے, جس قدر میں جانتا ہوں اگر تم لوگ جان لیتے, تمہاری ہنسیاں بند ہو جاتی, تم مستقل رونے بیٹھ جاتے, تم اپنے آرام کو بھول جاتے, اپنے سونے کو بھول جاتے, بستروں پر بیویوں کی لذتوں کو بھول جاتے. جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم لوگ جان لیتے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا زیادہ تر ہنسنا صرف تبسم ہوتا تھا. ما کان ضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا تبسما, صرف آپ مسکرا دیتے, تبسم فرماتے. پورے ذخیرہ احادیث کے اندر دو تین جگہوں سے زیادہ ہنسنا ثابت نہیں ہے. ضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی بدت انیابہ, آپ نے کوئی بات سن کر کے آپ ہنس پڑے, یہاں تک کہ آپ کی داڑھی مبارک نظر آ گئی. دو تین مرتبہ سے زیادہ ہنسنا ثابت نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی نظریں آخرت کے اوپر مرکوز تھی, آپ کی توجہ دنیا نہیں تھی بلکہ آخرت آپ کی توجہ کا مرکز تھا. آپ کا عیش یہ کفاف سے بڑھ کر کے نہیں تھا. تین تین چاند, تین تین دن گزر جاتے, گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. آج عالم یہ, ایک دن میں تین چار بار چولہے جل رہے ہیں گھروں کے. یہ عالم ہے, کھانے بنتے ہیں بنتے ہیں, تھوڑا بہت کھایا جاتا ہے اور ٹوٹل ویسٹ ڈسٹ بن کے حوالے کیا جاتا ہے. ایک ایک دانے کا کل قیامت کے دن حساب دینا ہوگا. ہم نے اللہ کی عظمت کو, اللہ کے سوال کو قیامت کے دن کو نظر انداز کر کے رکھ دیا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیشت تھی کہ ام المؤمنین فرماتی ہے کہ رات کو چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں ہوا کرتا تھا, پڑوسیوں کے یہاں سے تیل ادھار مانگ کر کے لایا کرتی تھی. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی حالت ہے, تیل تک نہیں ہوتا تھا آپ کے گھر کے اندر. اپنے کپڑے آپ خود پیوند لگایا کرتے تھے. کوئی ہے اجمائی کا لال پیوند لگا ہوا کپڑا پہنتا ہے؟ 3,000 روپے میٹر, 4,000 روپے میٹر کپڑا خریدتے اور دلیل دیتے ہیں, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اللہ نے نعمت دی ہے تو اس کا اظہار ضروری ہے, بہت اچھی بات ہے. اللہ نے پیسہ دیا ہے, دولت دیا ہے, تم 10,000 روپے میٹر کپڑا پہنو, کون منع کرتا ہے؟ لیکن اپنے بھائی کا بھی خیال کرو, غرباء مساکین کا بھی خیال کرو.
غربار مساکین کو دینے کے لیے 200 روپیہ 150 روپیہ ربی قسم کا جو ہے کپڑے دیتے ہو اور اپنے لیے لا یؤمن احدکم حتی یحب لنفسہ ما یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ. کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا. ایک مولوی صاحب نے ہم سے کہا کہ مولانا رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, بہت سارے ہدیہ تحائف پیسوں کی شکل میں, کپڑوں کی شکل میں, سامانوں کی شکل میں ملتا ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ ایسے 25-30 جوڑ کپڑے ایسے ملتے ہیں جو تو نہ تو پہننے کے قابل ہوتے ہیں نہ کسی کو دینے کے قابل ہوتے ہیں. یہ ایمان ہے مسلمانوں کا. خود 2000-3000 روپے میٹر کپڑا پہن رہے ہیں اور کسی کو ہدیہ کرنا ہو رہا ہے, کسی کو تحفہ دینا ہو رہا ہے, بھائی کو, پڑوسی کو, رشتہ دار کو, غریب مسلمان کو. ربی قسم, قابیل اور حابیل کا واقعہ جانتے ہو؟ قابیل کی قربانی کو اللہ نے نیچے کیوں کیا؟ اس لیے کہ اس نے ربی قسم کا غلہ اللہ کی راہ میں قربان کیا تھا, پیش کیا تھا قربانی کے. اللہ تعالیٰ نے ریجیکٹ کر دیا ایسے ہدیے کو, ایسی قربانی کو. کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہی چیز جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے بھائی کے لیے بھی پسند نہ کرے. جائز آنو اپنے ایمانوں کا, اپنے گریبانوں کا جھانک کر کے دیکھو کون ہے جو پیوند لگا ہوا کپڑا پہنتا ہے. رسول اللہ پیوند لگے ہوئے کپڑے پہن رہے ہیں, اپنے جوتے خود سل رہے ہیں. اور جنگ احزاب کے موقع سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بھوک اور پیاس کی شدت نے نڈھال کر رکھا ہے, مجبور ہو کر کے پیٹ پر پتھر باندھے ہم نے. آپ نے کوئی جواب نہیں دیا, اپنا دامن اٹھایا اور کہا دیکھ لو تم ایک پتھر باندھے ہوئے, میں دو پتھر باندھا ہوا. یہ رسول اللہ کی معیشت ہے, یہ آپ کی زندگی ہے. اسی جنگ احزاب کے موقع سے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بات کی, کہنے لگا یا رسول اللہ آپ مجھے گھر جانے کی اجازت دے دیجئے. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے جاؤ. گھر آئے, اپنی محترمہ اپنی بیگم صاحبہ سے کہنے لگے کہ بیوی آج میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی ہے, میرے رسول سے بھوک اور نقاہت کی وجہ سے, کمزوری کی وجہ سے بولا نہیں جا رہا ہے. آپ صحابہ کرام کے ہمراہ ہم رکاب پھاوائے چلا رہے, خندق کھود رہے ہیں, بھوک اور پیاس کی شدت کی وجہ سے, لاغری اور کمزوری کی وجہ سے میرے رسول سے بولا نہیں جا رہا, بات نہیں کر پا رہے ہیں. آج ہم مرغ مسلم کھا کھا کر کے پھر بھی اللہ کی ناشکری اور اللہ کی عظمت کو نہیں پہچانتے. یہاں ہے مسلمانوں کا. مہمان آ جاتے تو پریشان ہو جاتے کس مہمان کی ضیافت کرے تو کہاں سے کرے. اور باقاعدہ ایک مرتبہ اعلان فرما دیا الا رجل یضیف هذه الليله يرحمهم الله فقام رجل من الانصار انا یا رسول اللہ کون ہے جو آج کی رات میرے مہمان کی ضیافت کرے. حالانکہ رسول اللہ سے بڑھ کر کے کوئی مہمان نواز نہیں ہو سکتا. آپ دنیا کے سب سے بڑے مہمان نواز ہیں, لیکن آج عالم یہ ہے, حالت یہ ہے کیا آپ کو مہمان نوازی کے لیے کوئی گھر میں کوئی سامان نہیں ہے, کچھ کھلانے کے لیے نہیں. آپ نے باقاعدہ اعلان کر دیا کون ہے جو میرے مہمان کو آج اپنے گھر لے کر کے جائے اور اس کی ضیافت کرے. ایک انصاری نوجوان فرد جذبات میں آ کر کے کھڑے ہو گئے, کہنے لگے یا رسول اللہ آج میں آپ کے اس مہمان کی ضیافت کا شرف میں حاصل کروں گا. لے کے چل دیے گھر پہ. بخاری شریف کی روایت ہے فقال لامرأته ابشری, بیوی خوش ہو جاؤ, یہ رسول اللہ کا مہمان ہے جسے میں لے کر کے آیا ہوں. بیوی خوش تو ہو گئی مگر مہمان کو پیش کرے تو کیا کرے, مہمان کے ساتھ کی ضیافت کرے تو کیسے کرے, ان کے پاس بھی کچھ نہیں ہے, گھر میں کچھ نہیں ہے. لیس فی البیت الا قوت السبیہ, سوکھی روٹی کا تھوڑا سا ٹکڑا موجود ہے, سوکھی روٹی کا تھوڑا سا ٹکڑا موجود ہے. بچوں کو
بہنوں پھسلا کر کے جھوٹی تسلیاں دے کر کے سنا رہی ہے کہ رات تو جیسے تیسے بھوکے پیاسے گزر جائے گی، یہ سوکھی روٹیاں باقی رہیں گی تو دن میں بچوں کے کام آ جائیں گی۔ کہنے لگے بیوی تم بچوں کو جھوٹی تسلیاں دے کر کے سنا دو، اس سوکھی روٹی کو نرم کر کے دسترخوان پہ لگاؤ، اور سنو جب دسترخوان پر مہمان بیٹھے تو چراغ کو کسی بہانے کل کر دینا، بجھا دینا۔ بیوی ایسے ملیں گی آج کے زمانے میں؟ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، مہمان کو جو روٹی کا ٹکڑا پڑا وہ مہمان کو پیش کیا جا رہا ہے۔ آج عالم کیا ہے، خود کھا رہے ہیں، خود پہن رہے ہیں، خود سب کچھ کر رہے ہیں، غریب سگے بھائی کو دینے کے لیے کچھ نہیں۔ ابھی رمضان آ رہا ہے، پورا کا پورا گھر راشن سے اسٹاک سے بھر جائے گا، عید کے کپڑے اور لتوں کی ساری تیاریاں آج ہی سے شروع ہو گئی ہیں۔ غریب بھائی اپنا ہی سگا بھائی اپنا خون کس حال میں ہے، کس پوزیشن میں، اپنا پڑوسی کس پوزیشن میں، اس کی کوئی خبر نہیں ہے۔ یہ المیہ ہے مسلمانوں کا، کسی کرسچن کے یہاں دیکھا کہ کوئی آدمی کوئی کرسچن بھیک مانگتے ہوئے پکڑا گیا؟ دیکھا آپ نے کسی کرسچن کو بھیک مانگتے ہوئے؟ ان کا نظام، ان کا سسٹم ایسا ہے، مسلمانوں کو جو جتنے زکات کے صدقات کے خیرات کے جتنے نظام تھے غیروں نے اپنا لیا ہے۔ آج مسلمانوں کا عالم یہ ہے کہ ہر گلی نکڑ پر، ہر مسجد کے سامنے 10-5-20 بھیک مانگے اور بھیک مانگنے والے لوگ مل جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ مسلمانوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، پیسے ہیں، مگر وہ پکنک کرنے جانا ہو تو، شوق پورا کرنا ہو تو لاکھوں کروڑوں نکلیں گے، مگر اللہ کی راہ میں دینا ہو، مسجد میں دینا ہو، 100-200 روپے نکلتا ہے، جان نکل جاتی ہے دینے کے لیے۔ ایک گاڑی موجود ہے گھر کے اندر، ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں، مگر پھر بھی نئی گاڑی، نیا ماڈل آیا، دوسری گاڑی چاہیے، فضول خرچ ہے، اسراف ہے، تب سے کل قیامت کے دن اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے جان نکل رہی ہے، اور پکنک میں لاکھوں روپیہ خرچ کرنے کے لیے شوق سے نکل رہا ہے، یہ ایمان ہے مسلمانوں کا۔ ابو طلحہ نے کہا کہ بیوی بچوں کو بہلا پھسلا کر کے سلا دو، کھانا پیش کیا گیا، چراغ کو بجھا دیا گیا۔ وہ کھانا ایک آدمی کے لیے بھی کافی نہیں ہے، رسول اللہ کے مہمان کھا رہے ہیں سوکھی روٹی، کوئی کھا سکتا ہے سوکھی روٹی آج کے زمانے میں؟ مہمان کو پیش کر، آج دعوتوں میں مٹن اور چکن نہ ملے تو لوگ دعوتوں سے واپس چلے آئیں، یہ ایمان ہے مسلمانوں کا۔ دعوتوں میں ولیمہ کی دعوت ہو، عقیقے کی دعوت ہو، شادی بیاہ کی دعوت ہو، مٹن اور چکن نہ ملے تو دیکھو ناراض ہو جائیں گے، قسم کھا لیں گے تمہاری کسی دعوت میں شامل نہیں، سوکھی روٹی کھا رہے۔ بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ کے مہمان سوکھی روٹی کھا رہے ہیں۔ یہ سب سے سننے میں اچھا لگتا ہے، عملی طور پر نہیں، کر کے دکھاؤ، صرف سننے میں اچھا لگتا ہے۔ ہاں مسجد سے ابھی ہے، ایمان تازہ ہو رہا ہے، ابھی مسجد سے نکلیں گے ساری چیزیں وہی جو پہلے سے تھی، پھر آ جائیں گے۔ شیطان دماغوں کو اپنے کنٹرول میں کر رکھا ہے، ہمارے دل اور دماغ پر اپنی جو ہے چھاپ چھوڑ رکھا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ مہمان کھا رہے ہیں، ابو طلحہ اور ان کی بیوی بھوک اور پیاس کے ہوتے ہوئے بھی مہمان کے سامنے صرف اپنا ہاتھ اور اپنا منہ چلا رہے ہیں، وہ کھا نہیں رہے ہیں۔ فَجَعَلَ يُرِيَاهِ أَنَّهُمَا يَأْكُلَانِ، ہاتھ اور منہ چلا رہے، کھانا کھانے کو دکھا رہے کہ ہم بھی کھا رہے ہیں۔ ایسی ایکٹنگ کوئی کر سکتا ہے آج کے زمانے میں؟ بڑے سے بڑا ایکٹر بھی ایسی ایکٹنگ نہیں کر سکتا ہے، بھوکے پیاسے مہمان کو کھلا رہے اور خود اپنا جھوٹ موٹ کا دکھاوے کا کھانا کھا رہے ہیں۔ کھا سکتے ہیں آپ ایسا، ایسی ایکٹنگ کر کے دکھا سکتے ہیں؟ پوری رات بھوکے پیاسے بستروں پر کروٹ بدلتے بدلتے کسی طرح سے گزر گئی، فجر کی اذان ہوئی، ابو طلحہ رسول اللہ کے مہمان کو لے کر کے مسجد تشریف لائے، کیا دیکھا کہ مسجد نبوی کے دروازے پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں۔ کہنے لگے ابو طلحہ نزل فیک القرآن، رات تیرے بارے میں اللہ نے قرآن نازل کیا ہے، تیرے اور تیری بیوی کے عمل کو اللہ نے اتنا پسند کیا ہے، اتنا محبوب اللہ کو وہ انداز اور وہ عمل لگا ہے
کہ جبریل امین کو بھیج کر کے قرآن کریم کیسے کریمہ نازل فرمائی وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا ہر مدعی کے واسطے دار حسن کہا اللہ کے عظیم بندے وہ ہیں اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو خود بھوک برداشت کر لیتے ہیں جو خود فاقے برداشت کر لیتے ہیں اور دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں یہ اللہ کے نیک بندے یہ خود نہیں پہنتے خود نہیں کھاتے دوسروں کو پہناتے ہیں دوسروں کو کھلاتے ہیں آج المیہ خود ملے ماشاءاللہ سبحان اللہ نہ حلال دیکھیں نہ حرام دیکھیں موازنہ کیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کہ دور دور آج کے دور کا تو اللہ کی نصرت اللہ کی مدد کیسے آئے گی کیوں آئے گی وہ عمل کہاں ہے وہ جذبہ کہاں وہ ایمان کہاں ہمارے پاس یہ صرف کتابوں میں قید ہو کر کے رہ گیا ہے پڑھنے اور سننے میں صرف اچھا لگتا ہے عملی تصویر اور عملی جامہ پہنانے کی ہم کوشش نہیں کرتے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی معیشت تھی کہ لوگ تعلق باللہ اور فکر آخرت پر ان کی نظریں مرکوز ہوا کرتی تھیں وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِي اے انسانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے تم نے اللہ کی عظمت کو نہیں پہچانا يَوْمَ يَقُومُ النَّاسِ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ غور کرو اس دن جس دن سارے مخلوق اللہ کے سامنے کھڑی ہوگی اللہ کسی کی طرف التفات نہیں کرے گا کسی سے کلام نہیں کرے گا آخر میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں شفاعت کریں گے تب اللہ رب العالمین آئے گا پڑھو قرآن کریم کی آیت کریمہ قَلَّا اِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكَّنْ دَكَّا وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفٌ صَفَّا جس دن یہ زمین تو پھوڑ دی جائے گی وَجَاءَ رَبُّكَ تیرا پروردگار تب آئے گا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے تب رب العالمین آئے گا اور آ کر کے اسی زمین پر اپنی کرسی رکھے گا اور اعلان فرمائے گا یا معشر الجن والانس قد انصت لکم من یوم خلقتکم ہذا من یوم خلقتکم الى یومکم ہذا سارے انسانوں جنات و کان کھول کر کے سن لو جب سے میں نے تمہیں پیدا کیا ہے میں نے تمہارے لئے خاموشی اختیار کی ہے یہ اللہ کہہ رہا ہے جب سے تمہیں میں نے پیدا کیا ہے میں تمہارے لئے خاموش رہا تمہارے تمام اعمال پر تمہارے تمام حرکات پر تمہاری ساری کرتوتوں پر میں خاموش رہا میں نے خاموشی اختیار کی اسمع قولکم وارا اعمالکم تمہاری ایک ایک بات میں سن چکا ہوں تمہارا ایک ایک عمل میں دیکھ چکا ہوں اللہ کہہ رہا ہے ایک ایک بات سن چکا ہوں کتنی چغل خوریاں کی ہیں کتنی برائیاں کی ہیں کتنے لوگوں کی عزت و آبرو پر ڈاکے ڈالے ہیں حقوق العباد عباد کی تعلق سے کتنی پامالیاں کی ہیں سب دیکھ چکا ہوں میں فانصتو الی آج تم سب کے سب خاموش ہو جاؤ میرے لیے کوئی بول نہیں سکتا آج یہ اللہ کا حساب ہے یہ قیامت کا دن ہے اللہ کا حساب و کتاب شروع ہونا چاہتا ہے یہ اللہ کی عدالت ہے آج کوئی نہیں بول سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یحشر الناس الى ربهم اصناف صلات کہ اللہ کے پاس لوگ تین قسموں میں بٹ کر کے جائیں گے تین طرح کے لوگ اللہ کے پاس چل کر کے جائیں گے صنف رکبان ایک گروہ ایک قسم ایسی ہوگی جو سوار ہو کر کے جائے گی سواری پہ جائے گی اللہ کے پاس وصنف مشات اور کچھ لوگ دوسرا گروہ ہوگا جو پیدل جائیں گے وصنف یمشون علی رؤوسہم اور تیسرا گروہ وہ ہوگا جو اپنے سروں کے بل چل کر کے جائے گا سروں کے بل چل کر کے جائے گا صحابہ کرام نے عرض کیا رسول اللہ کیف یمشون علی رؤوسہم لوگ اپنے سروں کے بل کیسے چل کر کے جائیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الذي يمشاهم على رجلهم قادر على ان يمشيهم في الاخره وہ ذات جو دنیا کے اندر دو ٹانگوں پر چلانے کی قدرت اور طاقت دی ہے وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ قیامت کے دن ان کو ان کے سروں کے بل چلا جائے ابھی پیر کی ایک رگ سوکھ جائے خراب ہو جائے دب جائے دو پیر رہ کر کے بھی آدمی نہیں چل پاتا ہے وہ ذات قیامت کے دن ایسے لوگ غور کرو آپ
سروں کے بل چلنا ہوگا، ان کے اعمال کیسے ہوں گے؟ چل رہے تینوں گروہ اللہ کے پاس، اللہ اعلان کرے گا میرے فرشتوں قفوہم فانہم مسئولون، ان سب کو روک لو، آج میں ان سب سے سوال کروں گا، ان سب سے باز پرس کروں گا. وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ، آج میں ہر نبی سے سوال کروں گا اور ہر نبی کی ہر امت سے میں سوال کروں گا. یہ اللہ کی عدالت ہے، یہ اللہ کا حساب و کتاب ہے جو شروع ہونے جا رہا ہے. اور حدیث کے اندر آتا ہے لا تزول قدم ابن آدم، اور بعض جگہ تو آپ کے اندر آتا ہے لن يزول قدم ابن آدم، کہ ابن آدم کے قدم میں ایک بال کے برابر بھی ہل نہیں سکتے. بال کتنا باریک ہوتا ہے، ایک بال کے برابر بھی ہل نہیں سکتے اللہ کے سامنے سے، جب تک کہ وہ پانچ چیزوں کے بارے میں سوال نہ کر لیں. عن عمره فی ما افنا، یہ 60 سال کی 70 سال کی زندگی تھی، کہاں گزاری؟ کھیل کود میں، تماشے میں، لہو لعب میں، اپنی خواہشات کی تکمیل میں، پکنک منانے میں، کہاں گزاری ہے تم نے یہ زندگی؟ حساب تو اس کا، ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ کا حساب اللہ لے گا. اور پھر اسی عمر کے خاص حصہ وعن شبابہ فی ما ابلا، جوان لوگوں، نوجوانوں، تم نے اپنی جوانی کہاں گزاری ہے؟ تمہاری جوانی کی گھڑیاں کہاں گزری ہیں؟ کھیل کود میں، تماشے میں، فلم دیکھنے میں، سیریل دیکھنے میں کہاں گزری ہے؟ اور یہ وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شاب النشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی تربیت، جس کی جوانی قرآن و حدیث کے سانچے میں گزری ہے، جو نو عمری اور لڑکپن ہی سے اللہ اور اس کے رسول کی سزا میں اپنے اپنے ایک ایک منٹ، ایک ایک لمحہ زندگی گزارا ہے، کل قیامت کے دن ایسے نوجوان کو اللہ رب العالمین ایک آفر دے گا. یوم لا ظل الا ظلہ، کل قیامت کے دن ایسے نوجوان کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ نصیب کرے گا، جس دن اس کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا. نوجوانوں، پلٹو اللہ کی طرف، آؤ اللہ اور اس کے رسول کے احکام اور اس کے اطاعت کی طرف. یہ دنیا، یہ چکاچو دنیا کو چھوڑو، یہ عارضی ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ایک خواب ہے یہ. آؤ اللہ اور اس کے رسول کے احکام کی طرف، اس کے فرمان کی طرف، اور اپنی زندگی کو، مساجد کو آباد کرنے میں، قرآن کی تلاوت کرنے میں، اللہ اور کے ذکر کرنے میں اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ گزار دو. دنیا بنے نہ بنے، آخرت تمہاری بن جائے گی، وہاں نہ کوئی غم ہوگا، نہ کوئی پریشانی ہوگی، نہ بیماری ہوگی، وہاں چین ہی چین، سکون ہی سکون، آرام ہی آرام ہوگا. وَعَنْ مَالِهِ فِيمَا مِنْ عَيْنَ اكْتَسَبْهُ وَفِيمَا أَنْفَقَ. دو سوالات ہو گئے، تیسرا سوال، حضرت یہ مال کہاں سے کمایا ہے؟ جھوٹ بول کر کے، دھوکہ دے کر کے، فراڈ کر کے، چوری کر کے، رشوت دے کر کے، سود کے ذریعے سے کہاں سے کمائے ہیں؟ ایمان، آج پیسے ہیں تو اپنے پیسوں پر غرور ہے، اللہ سوال کرے گا کہاں سے مال کمایا ہے. اس کے اندر جھوٹ کی آمیزش تو نہیں ہے، حرام کی آمیزش تو نہیں ہے. وفیما انفق، خرچ کہاں کیا ہے؟ کہنا اللہ ایک گاڑی تھی، ضرورت پوری ہو رہی تھی، دوسری گاڑی خریدنے میں ہم نے اس مال کو خرچ کیا ہے. پڑوسی پریشان تھا، سماج کے مسلمان پریشان تھے، مگر ہم اپنی بلڈنگیں چمکانے میں پیسے خرچ کر رہے تھے، اس کی پریشانی کی طرف کوئی دھیان نہیں تھا. یہ جواب دیا جائے گا کل قیامت کے دن. ہماری یہ باتیں اگر کسی کو بری لگتی ہیں تو لگو، لگنے دیجئے، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، حقیقت ہی ہے. آج مسلم قوم کے اندر جتنے بھیک منگے ہیں، بھیک مانگنے والے کتنے لوگ ہیں، دنیا کی کسی قوم کے پاس اتنے بھیک منگے نہیں ہیں. یہ شرم کی بات ہے، افسوس کی بات ہے. زکات کا نظام، صدقہ و خیرات کا نظام، یہ اللہ نے دیا ہے، اس واجبی چیز کو چھوڑ کر کے ہم نہ جانے کہاں کہاں بھٹک رہے ہیں، اس کے اوپر کسی کا دھیان نہیں ہے. کہاں سے یہ مال کمایا، کہاں خرچ کیا، جواب دو.
اور سنو، بخاری شریف کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الاکثرین هم الاقلون یوم القیامة، زیادہ پیسے والے دولت والے لوگ یہ قیامت کے دن سب سے فقیر، سب سے تلاش اور سب سے زیادہ ترس کھائے جانے کے قابل ہوں گے۔ دنیا میں بہت زیادہ پیسہ، بہت زیادہ دولت یہ اچھی چیز نہیں ہے، قیامت کے دن سب سے فقیر، سب سے تلاش ہوں گے وہ لوگ۔ الا من قال بالمال هكذا وهكذا، سوائے اس شخص کے جو اپنی دولت کے دہانے کھول دے، جو اپنے مال کی تجوریوں کے دہانے کھول دے اور اللہ کی راہ میں لٹاتا جائے، سوائے اس شخص کے، وہ نہیں، اس کے علاوہ سارے دولت مند، سارے ثروت والے اللہ کے ہاں فقیر ہوں گے، قیامت کے دن قلاش ہوں گے، ترس کھائے جانے کے قابل ہوں گے۔ اور یہی نہیں، مسلم اور بخاری کی دوسری روایت کے اندر ہے اصحاب الجد محبوسون یوم القیامہ، یہ دولت والے لوگ جنت میں جانے سے روک لیے جائیں گے، تم نہیں جا سکتے ابھی، پہلے یہ میرے فقیر بندے، میرے پریشان بندے جنہوں نے دنیا میں پریشانیاں اٹھائی ہیں، یہ ان کو پہلے جنت میں جانے دو۔ کئی سال کے بعد اگر مالدار لوگوں کے اعمال اچھے ہوں گے تو ان کو جنت میں جانے کی اجازت اور پرمیشن ملے گی، تو پھر غرور کس بات پر ہے؟ ہمیں اس دنیا کے اندر، ہم نے اس دنیا کی حقیقت کو نہیں جانا ہے، پہچانا ہے۔ یہ تمام حدیثیں ہیں، باتیں بہت ساری ہیں، وقت بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے عقیدے کی، ہمارے ایمان کی، ہمارے اعمال کی اصلاح فرمائے۔ اے اللہ ہماری نیکیاں بہت کم ہیں، اے اللہ تو ہماری نیکیوں کی طرف، ہمارے اعمال کی طرف مت دیکھ، تو اپنی رحمت کی طرف، اپنی مغفرت کی طرف، تیرا فضل، تیری رحمت بہت وسیع ہے، اے اللہ تو اپنے فضل اور رحمت سے ہمارے عقیدے کی اصلاح فرما دے، ہمارے اعمال کی اصلاح فرما دے، اللہ تو ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم لسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔